सो हाय गाइस, यू आर वाचिंग माय चैनल एहसन पेट्स। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं एहसन ज़फ़र, कराची पाकिस्तान से। कॉकटेल मेरी पहली मोहब्बत। लेकिन आज हम बात कर रहे हैं फ़िशर फैमिली के बारे में। अच्छा जी, फ़िशर फैमिली के हवाले से जितने लोग ब्रीडिंग करवाते हैं उन सब लोगों के लिए बहुत ही आज ज़बरदस्त वीडियो होने वाली है, क्योंकि ये वो तरीका है जिससे आपका बर्ड बहुत तेज़ी से ब्रीड करेगा और जितने अंडे दे रहा है उससे ज़्यादा अंडे देगा और उसकी परफॉर्मेंस भी बहुत अच्छी आ जाएगी। और इसके साथ साथ मैं और भी कुछ बातें बताऊंगा, सिर्फ ये नहीं, हम डिस्कशन करते हैं। मेरी वीडियो का हर सेकंड सेकंड ज़र्रा ज़र्रा कतरा कतरा कीमती होता है, क्योंकि मैं पूरा एक्सपीरियंस जो मैंने पूरी लाइफ में झेला है वो 5-5 मिनट में, आपको 10-10 मिनट में बता रहा होता हूँ। वो मसले, वो नुकसान जो मैंने 2 सालों में 3 सालों में सीखे कि भाई इसको नुकसान, अच्छा ये भी हो जाता है, वो आपको 10 मिनट की वीडियो में पता चल जाता है। इतने बुरे हालात से मैं गुज़रा। बचपन में मैंने शुरू किया जब सेटअप, तो मैंने 7 लाख रुपए लगाया, डूब गए 7 लाख रुपए, पूरे के पूरे 7 लाख रुपए, कोई सिफर ज़ीरो पैसा बचा उसमें से। तो ये बहुत बड़ा नुकसान था। किस वजह से जी? अक्ल नहीं थी, नॉलेज नहीं थी, हर चीज़ के पीछे बस भागते हुए लग जाते थे। पता होता नहीं था, ना सर होता था ना पैर होता था, फिर वो नुकसान करवा करवा के आज मेरा पाकिस्तान में जितना भी नाम है, जो लोग भी मेरी इज़्ज़त करते हैं, देखिए नाम का तो मुझे नहीं पता, लेकिन ये है कि जितने लोग मुझे कॉल करते हैं, मैसेज करते हैं, बहुत दुआएं देते हैं और कहते हैं कि यार हमने सबकी वीडियोस देखी हैं, बाकी लोग भी बहुत अच्छी बनाते हैं। तो लेकिन ये है कि आपकी वीडियो से हम अपने आप को रिलेट कर पाते हैं। कहीं ना कहीं हमें लगता है कि जैसे हमारे सामने भी हम ही बैठे हुए हैं, यानी कि जो आप बातें कर रहे होते हैं ऐसा लगता है हमारे सामने बैठ के बातें कर रहे हैं। और ये बातें ऐसी होती हैं जो डोमेस्टिक बातें होती हैं, घरों के मसले जो होते हैं, या एक छोटे ब्रीडर के, एक ऐसे बंदे के जिसकी आमदनी कम है या जिसका जो फाइनेंशियल क्राइटेरिया है वो कम है, तो उस बंदे, इस तरह के लोग हमारे यहाँ पाकिस्तान में ज़्यादा हैं, तो लोग पसंद करते हैं मुझे इस बात की वजह से। तो ये आप लोगों का प्यार है, बहुत बहुत शुक्रिया। और मैं इसी तरह इन चीज़ों को लेके चलता हूँ। तो इसी तरह मैं आपको बताता हूँ वो नुकसान जो मैंने 1 साल में सीखा कि भाई ये काम नहीं करना, वो मैंने आपको वीडियो में बताया, 10 मिनट में आपको पता चल गया कि भाई ये काम नहीं करना। अब मैं आपको बताता हूँ, जब मैं शुरू किया ना, जब मैंने बर्ड्स का काम, तो आज से तकरीबन कोई, मैं आपको बता रहा हूँ, 12-15 साल हो गया मुझे इसमें काम में। जो असल शुरू किया है उसको 12 साल हुए हैं, 10 साल मैं अच्छे से कर रहा हूँ, 10 साल ऐसे थे कि मैंने प्रोफेशनल तरीके से किया। तो इन 10 सालों में मैंने बहुत सारी चीज़ें सीखी हैं और नुकसान करके सीखी हैं। आप लोग बगैर नुकसान किए सीखेंगे। और 10 साल पहले की मैं आपको बात बताता हूँ कि भाई यूट्यूब पे बर्ड्स के मसले तो बहुत दूर की बात, बर्ड्स की फुटेजेस नहीं मिलती थी। यानी कि मैं यूट्यूब पे आज से 10 साल पहले कॉकटेल लिख के सर्च मारता था तो मेरे सामने अंग्रेज़ों की वीडियो आ जाती थी, यानी कॉकटेल होते थे, बट वो बाहर के यूरोप के लोग, यहाँ पाकिस्तान में, इंडिया में कोई एशिया में बनाता नहीं था वीडियोस, ना लोगों को पता था। दूसरी बात ये कि उस टाइम पे यार हमारे यहाँ खुद नेट भी नहीं होता था। हम लोग नानी के यहाँ जाते थे, अपनी अम्मी को बोलते थे नानी के यहाँ कब जाएंगे, नानी के यहाँ कब जाएंगे, तो वो परेशान होती थी क्यों, पूछ क्यों रहे बार बार। तो बाद में हम उनको बाद में समझ में आई कि अच्छा इंटरनेट की वजह से कर रहे होते हैं ये। तो जैसे ही हम नानी के यहाँ जाते थे, नानी से सलाम करते ही डायरेक्ट जाके ऊपर कंप्यूटर खोलते थे, कंप्यूटर पर बैठ जाते थे और उस पर फिर चीज़ें वीज़ें देखते थे जो भी हम इस्तेमाल करते थे वीडियोस यूट्यूब पे। बड़ा खुश होते थे, पेंट खोल के इतना खुश होते थे कि जैसे बहुत बड़ा तीर मार दिया यूट्यूब, सॉरी कंप्यूटर के अंदर। उस टाइम आपको पता है MS एक्सेल देख के पता नहीं खुश होते थे, हालांकि काम हमारा कोई था नहीं, छोटे बच्चे थे हम लोग। तो परिंदों की वीडियोस देखता था मैं यूट्यूब के ऊपर, और फुटबॉल की वीडियोस वगैरह देखता था। आज के दौर में इतनी बड़ी नेमत है यूट्यूब भाई, इतनी बड़ी नेमत है। उस वक्त हम मसले लिख के सर्च करते हैं ना अगर परिंदों के, तो कुछ नहीं आता था, घंटा कुछ नहीं आता था। उस टाइम इतने यूज़र भी नहीं थे, तो जाहिर सी बात है यूज़र नहीं थे तो क्रिएटर भी इतने नहीं थे। बहुत सिलेक्टेड क्रिएटर्स होते थे, वीडियो बनाते थे, और वही चंद 5-10 लोगों की वीडियोस होती थी जो पूरी दुनिया में चल रही होती थी। अब तो ये है कि आप सर्च करोगे तो आपके इलाके के करीब तरीन का बंदा वो दिखा रहा होगा कंटेंट जो बना रहा है, ताकि आपको उससे बात करने में या उससे कम्युनिकेट करने में या उस बंदे को करीबी इलाकों में बिज़नेस करने में आसानी हो जाए। जिस तरह मैं बर्ड्स को जो है वो बर्ड्स के इक्विपमेंट्स वगैरह सप्लाई कर रहा होता हूँ, तो मुझे भी आसानी हो जाती है। इस तरह अब आप लोगों के पास बहुत बड़ी अपॉर्चुनिटी है, आप इन चीज़ों से सीखते हैं। अच्छा जी, अब आ जाते हैं कि हमारे पास ऐसा कौन सा फूड है, नेचुरल फूड, यानी कि कौन सी ऐसी ग़िज़ा है जिसको देकर हम लोग ज़्यादा से ज़्यादा अंडे, ज़्यादा से ज़्यादा ब्रीड ले सकते हैं, ज़्यादा से ज़्यादा अच्छी हेल्थ कर सकते हैं अपने बर्ड्स की। वो तरीका ये है कि एग फूड ना बहुत ज़रूरी होता है। अब मैं आपको बताऊंगा, ये बात सबको पता है। अब सब लोग बोलेंगे यार रे क्या बोल रहा है यार, एग फूड का तो हमें शुरू से पता है। लेकिन जितने लोगों को पता है ना, मैं आपको गारंटी देता हूँ, मुझ समेत, मैं भी हूँ उसमें, भाई हम लोगों को एग फूड का पता है, लेकिन हमने कभी दिया नहीं है। मैंने नहीं दिया, बहुत कम, कभी ज़िंदगी में कभी दिया हो, नहीं दिया। क्यों? याद ही नहीं रहता। फिर दूसरा ये कि जहन में होता है कि शायद अंडा महंगा है तो वो क्यों दें या कैसे दें। लेकिन मैं आपको बता रहा हूँ कि अगर आप फर्स्ट टाइम जो आपके पास पीसेस ब्रीड कर रहे हैं ना, और तैयार
تیار بریڈر جوڑیں آپ کے پاس، یعنی کہ ایڈلٹ پیسز ہیں، ان کو آپ چاہ رہے ہو کہ وہ جلدی بریڈ کر دے، یا کسی میں اگر تھوڑا بہت بھی فرٹیلیٹی کا ایشو آ رہا ہے، یا کوئی مادی ایسی ہے جو 3 انڈے دیتی ہے اور اس میں 2 بچے نکلتے ہیں اور لگاتار ایسے ہی ہو رہا ہے، تو جب آپ ایگ فوڈ کا استعمال کرو گے نا، اس کے بعد آپ دیکھنا ضرور، سب سے زیادہ کام کی چیز ہوتی ہے انڈے کی زردی۔ پرندے کے لیے انڈے کی زردی بہت فائدہ مند ہوتی ہے، بہت مفید ہوتی ہے اس کے لیے، اور وہ بہت شوق سے کھاتا ہے۔ لیکن انڈا جو ہے نا، لوگ کس طرح سے دیتے ہیں جو ان کے برڈ نہیں کھا پاتے۔ بھائی دیکھیں، کوئی بھی آپ ڈائریکٹلی انڈا دیں گے نا اپنے کسی لو برڈ کو، ہو سکتا ہے وہ اس کی طرف دیکھے بھی نہ، ٹھیک ہے نا۔ تو ہر چیز کا ایک طریقہ کار ہوتا ہے، پہلے تھوڑا تھوڑا ڈال کے دیکھیں، کھا رہا ہے تو ٹھیک ہے، منہ مار رہا ہے تو اور ڈال دیں، نہیں مار رہا تو پھر آپ تھوڑا تھوڑا روز ڈالتے ہیں نا، بھلے ضائع ہوتا رہے، آہستہ آہستہ وہ کھانا شروع کر دے گا۔ اب ڈالتے کس طرح، ڈالنے کے بھی طریقے ہوتے ہیں نا یار۔ آپ کرش کرتے ہیں انڈے کو چاپ کر لیتے ہیں، کرش کر کے آپ ڈالتے ہیں سافٹ فوڈ میں۔ آپ کیا کریں، اپنے چنے بھگو کے رکھیں، جو بھی آپ سافٹ فوڈ آلریڈی دے رہے ہیں نا، جو آپ کا برڈ کھاتا ہے، اسی میں آپ ایک انڈا ابال کے اس میں اس کو کرش کر کے اسے مکس کر کے دے دیں، اسی سافٹ فوڈ میں مکس کر کے دے دیں۔ تو جو برڈ آپ کا پرانا سافٹ فوڈ کھا رہا ہے وہ تو کھانے اترے گا ہی نا اس کو دیکھ کے، تو ساتھ جب انڈا پڑا ہوگا کہیں نہ کہیں اس کو اسمیل جاتی ہے، تھوڑا بہت کھاتا ہے تو وہ بھی منہ میں آ جاتا ہے۔ اگر آپ کو ڈر ہے کہ آپ کا انڈا ضائع ہو جائے گا اور آپ کا کروڑوں کا نقصان ہو جائے گا، تو بھائی آدھا انڈا ڈال لینا، آدھا خود کھا لینا صبح ناشتے میں، اچھی بات ہے۔ میرا ایک دوست ہے بہت اچھا، وہ کہتا ہے یار میں ایک انڈا ابالتا ہوں صبح ناشتے میں آفس جانے سے پہلے، تو ویسے ناشتہ کر لیتا ہوں پورا میں، اس کے بعد پھر جو انڈا ابلا ہوتا ہے نا پرندوں کے لیے، وہ میں آدھا کر لیتا ہوں، آدھا خود کھا لیتا ہوں، آدھا برڈس کے سافٹ فوڈ میں مکس کر دیتا ہوں۔ یعنی اگر آپ صرف انڈوں کا ہی سافٹ فوڈ تیار کریں گے تو ظاہر سی بات ہے پھٹ کے ہاتھ میں آ جائے گی۔ آج کل انڈوں کا آپ نے دام دیکھا ہے اور ملک کی حالت دیکھی ہے، انڈے اوپر جا رہے ہیں، ملک نیچے جا رہا ہے۔ تو یہ مسئلے مسائل ہیں، کہیں ایسا نہ ہو کہ آپ بھی جو ہے نا ملک کے ساتھ آپ بھی نیچے ہو جائیں۔ تو اس سے بہتر ہے کہ اس کو چیزوں کو مینٹین کر کے رکھیں، تھوڑا تھوڑا انڈا ڈالیں، تھوڑا تھوڑا، آدھا آدھا انڈا بھی ڈالنا شروع کریں گے نا تمام سافٹ فوڈ میں، تو وہ کہیں نہ کہیں برڈ کو فائدہ پہنچنا شروع ہو جائے گا۔ تھوڑا سا سلو ایفیکٹ ہوگا اگر آپ کوانٹٹی کم دے رہے ہیں، لیکن ہوگا ضرور اس سے، آپ دیکھیے گا بہت فرق پڑتا ہے۔ اب انڈے کی زردی کا نام لیا تو ظاہر سی بات ہے اس کا وائٹ والا جو حصہ ہے وہ بیکار نہیں ہوگا، ایسا نہیں کہ وہ نہیں ڈالنا، وہ بھی ڈالیں، یا آپ ایسا کر لیں اگر آپ وائٹ والا حصہ کھانا چاہتے ہیں تو وائٹ والا کھا لیں اور زردی جو ہے برڈس کو ڈال دیں، آپ اس طرح بھی کر سکتے ہیں، وہ بھی آدھا آدھا ہی کہلائے گا ایک طرح سے، کیونکہ ایگ یوک جو ہوتا ہے نا، انڈے کی جو زردی ہوتی ہے سب سے زیادہ ڈینسٹی ہائی اس کی ہوتی ہے۔ جو وائٹ والا ایریا نا وہ لگ رہا ہوتا ہے پھولا ہوا ہوتا ہے، بس اندر اس کے کچھ بھی نہیں ہوتا، اسپنج ٹائپ ہوتا ہے وہ، تو اصل جو طاقت ہے وہ زردی کے اندر ہوتی ہے۔ لیکن ایک زردی میں ایک اور چیز بھی ہے، انسانوں میں جو لوگ 40 سال کے اوپر ہو جاتے ہیں ان لوگوں کے لیے زردی تھوڑا سا سمجھا جاتا ہے کہ اس میں فیٹ ہے تھوڑا سا، لیکن برڈ کے لیے وہ فیٹ کچھ بھی نہیں ہوتا، برڈ پورا دن پھدکتا رہتا ہے۔ ہم لوگ کیا ہے سوچتے ہیں، یا 40 سال سے اوپر کا بندہ ویسے بھی کم ہلتا جلتا ہے، تو اس کے لیے ہوتا ہے کہ اس کے دل کی نالیاں نہ بند ہو جائیں زردی کھا کے، تو اس لیے آپ انڈے کی جو ہے نا وائٹ والا حصہ کھائیں، اور آپ کے گھر میں بڑے بزرگ جو ہوں گے وہ جیسے بھی زردی نہیں کھاتے ہوں گے تو وہ زردی نکال کے آپ اپنے طوطوں میں استعمال کریں، سافٹ فوڈ کے اندر چھڑکیں اس کو، اسی طرح سے استعمال کریں، کیونکہ ابالنے کے بعد جب آپ اس کو کرش کریں گے نا تو پاؤڈر نما بن جائے گا وہ، پھر آپ کو آسانی ہو جائے گی۔ اور کئی پنساری کی دکانوں پہ نا ایگ یوک پاؤڈر بھی آتا ہے، یعنی کہ زردی کا پاؤڈر آتا ہے، زردی ہوتی ہے، اس کو خشک کیا جاتا ہے، خشک کرنے کے بعد پلاسٹک جیسی جب ہو جاتی ہے تو اس کو کوٹ کے یا گرائنڈ کر کے اس کا پاؤڈر بن جاتا ہے، اور وہ پاؤڈر جو ہے وہ آپ اپنے من چاہے طریقے سے استعمال کر سکتے ہیں، آپ پانی میں ملا کے بھی پلا سکتے ہیں برڈ کو، یا اس کو جو ہے وہ برڈ کے سافٹ فوڈ کے اوپر چھڑک کے دے سکتے ہیں تاکہ برڈ جو ہے وہ سافٹ فوڈ کھانا لگ جائے۔ یہ وہ نیچرل طریقہ ہے، یہ نیچرل چیز ہے جس سے آپ کی گروتھ بڑھ جائے گی، ٹھیک ہے۔ اب یہ باتیں سننا بہت ضروری ہو جاتا ہے، مذاق نہیں ہوتا، ہم کسی بھی چیز کو اگنور کر دیتے ہیں، یار یہ کیا، یہ تو کچھ بھی نہیں ہے، تو ایسی بنا دی اس نے، انڈے پہ بنا دی ویڈیو، یہ کیا بات کر دی۔ انڈے کے بھی طریقے ہوتے ہیں استعمال کرنے کے۔ اب میں نے آپ کو بتایا نا ڈائریکٹلی انڈا ڈال دیں گے وہ نہیں کھائے گا، اس کو آہستہ آہستہ ڈالنا ہے سافٹ فوڈ میں ملا کے، پھر وہ کھانا شروع کرے گا۔ ہو سکتا ہے اس ٹائم بھی وہ کم کھا رہا ہو، لیکن آپ آہستہ آہستہ تھوڑا تھوڑا روز ڈالیں، اس طرح سے آپ کا برڈ ہیلدی ہو جائے گا۔ اگر آپ کے برڈ سافٹ فوڈ کم کھاتے ہیں یا نہیں کھاتے، یا آپ کے برڈ سست بیٹھے رہتے ہیں، یا مزہ نہیں آ رہا آپ کے برڈ کی وہ سائز نہیں ہے، تو آپ ایک کام کریں، میں ملٹی وائٹامن پورے پاکستان میں سپلائی کرتا ہوں، یہی ملٹی وائٹامن میں پچھلے 3 سال سے خود استعمال کر رہا ہوں، تو جب کاروبار کی باری آئی تو میں نے اس کو ہی بہتر آپشن سمجھا، کیونکہ یہ پروڈکٹس بہت اچھے تھے، اور یہی میں پچھلے 1 سال سے پورے پاکستان میں سپلائی کر رہا ہوں، کبھی کمپلین نہیں ہے، الحمدللہ لوگ تعریف کرتے ہیں۔ اس 1 سال میں اتنے کم عرصے میں اتنی میں سپلائی کر چکا ہوں کہ لوگ مجھ سے ریپیٹڈلی لیتے ہیں، یعنی کہ بہت سارے لوگ ایسے ہیں جو مجھ سے ہر مہینے لے رہے ہوتے ہیں، کیونکہ پروڈکٹ بہت اچھا ہے، لوگوں کو پسند آ رہا ہے، رزلٹ بہت اچھا ہے۔ میں خود بھی کاکٹیل میں استعمال کرتا ہوں تو بہت آتنک رزلٹ ہے یار، بہت زبردست ہے۔ اب اس کا آرڈر کرنے کا طریقہ کیا ہے میں آپ کو بتا دیتا ہوں۔ اس کے علاوہ میرے پاس ایک لائٹ اینٹی بائیوٹک ہوتی ہے، جو اس کے علاوہ ویکسینیشن ہوتی ہے، جو ویکسین میڈیسن ہوتی ہیں سردیوں کے لیے اور گرمیوں کے لیے، دونوں کے لیے وہ بھی ہوتی ہیں۔ اگر آپ کو لائٹ اینٹی بائیوٹک چاہیے تو آپ وہ بھی لے سکتے ہیں، ملٹی وائٹامن بھی لے سکتے ہیں۔ آرڈر کرنے کا طریقہ یہ ہے، جسٹ اگر آپ کو ملٹی وائٹامن چاہیے تو ملٹی وائٹامن لکھ کے میرے واٹس ایپ پر مجھے سینڈ کر دیں، اگر آپ کو لائٹ اینٹی بائیوٹک چاہیے تو لائٹ اینٹی بائیوٹک لکھ کے مجھے واٹس ایپ پہ سینڈ کر سکتے ہیں۔ اگر آپ کو برڈس کا میڈیکیٹڈ باتھ اسپرے چاہیے
تو آپ برڈز باتھ اسپرے لکھ کر بھی مجھے واٹس ایپ پہ سینڈ کر سکتے ہیں. میرا واٹس ایپ کا نمبر ہے 034922000045. میں اپنا واٹس ایپ کا نمبر رپیٹ کر دیتا ہوں 034922000045. اگر آپ کو میرا نمبر سمجھ میں نہیں آیا تو میری ہر ویڈیو کی ڈسکرپشن میں میرا نمبر موجود ہوتا ہے. اور اگر آپ کو میری ویڈیو پسند آئی تو فوراً لائک کر لو ابھی اسی وقت, اور چینل پر نئے ہو تو سبسکرائب کر لو. آپ سے ملاقات ہوگی انشاءاللہ نیکسٹ ویڈیو میں, تب تک کے لیے اللہ حافظ.